السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو احمد وقاص آٹومیشن ڈیسک۔ ناظرین، آج ایک نیو ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے، اس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ اے بی پی کا جو وی ایف ڈی ہے، اس کے اندر جو پیرامیٹرز ہیں ان کو کاپی کس طرح سے کیا جاتا ہے۔ انورٹرز کے اندر یہ ایک بہت ہی پازیٹیو پوائنٹ ہے اے بی پی کی طرف سے، کہ اگر ہم نے ایک وی ایف ڈی کے اندر پیرامیٹرز کر لیے ہیں تو ہمیں بار بار باقی وی ایف ڈیز میں پیرامیٹر کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انہی پیرامیٹرز کو ہم کنٹرول پینل کے اندر کاپی کریں گے اور دوسرے وی ایف ڈی میں جا کے جو ہے ہم اسے اپڈیٹ کر سکتے ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کا میتھڈ کیا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ دیکھیں، آر ای ایم لکھا ہوا ہے۔ آر ای ایم کا مطلب ہے ریموٹ۔ ہمارا انورٹر جو ہے یہ ریموٹ موڈ کے اوپر ہے۔ سب سے پہلے اسے ہم نے لوکل موڈ میں شفٹ کرنا ہے۔ تو یہ بٹن لگا ہوا ہے لوکل اور ریموٹ، جس طرح میں نے پریویس لیکچر میں کی پیڈ کو ایکسپلین کیا ہوا ہے۔ اس کو سب سے پہلے لوکل موڈ کے اندر شفٹ کریں گے، یہ لوکل موڈ میں شفٹ ہو گیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے پریس کرنا ہے انٹر کا بٹن۔ تو انٹر کے بٹن کے اندر یہ تین آپشنز آ رہی ہیں، پیرامیٹرز آ رہے ہیں، آر ای ایف آ رہا ہے اور کاپی کی آپشن آ رہی ہے۔ تو آپ کاپی کی آپشن پہ جا کے انٹر کریں گے تو یہ یو ایل لکھا ہوا آ گیا۔ یو ایل کا مطلب ہے اپلوڈ، یعنی اپلوڈ کا مطلب ہے کاپی کرنا، یعنی جو پیرامیٹرز آلریڈی اس وی ایف ڈی کے اندر سیو ہیں، یہ اس کو کی پیڈ کے اندر، یعنی جو ہمارا آپریٹر پینل ہے اس میں، یہ اپلوڈ کر لے گا۔ تو میں اسے انٹر کروں گا جیسے ہی، تو یہ دیکھیں یہ اپلوڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے۔ تو ویٹ کرتے ہیں اس کے اپلوڈ ہونے کا۔ یہ 7% آ رہی ہے کہ کتنے پرسنٹ جو ہے آپ کا ڈیٹا جو ہے وی ایف ڈی کا جو وہ ہے اس کی پیڈ کے اندر لوڈ ہو چکا ہے۔ تو جب یہ 100% ہو جائے گا تو یہ تمام پیرامیٹرز جو ہیں یہ اپنے اندر سیو کر لے گا۔ تو اس جو آپریٹر پینل ہے اس کو ہم ایز اٹ از اتاریں گے یہاں سے اور دوسرے وی ایف ڈی پہ لے جا کے، تو اسے ہم وہاں پہ جا کے ڈاؤن لوڈ کر دیں گے۔ تو اپلوڈنگ کے بعد میں انشاءاللہ آپ کو بتاتا ہوں کہ ڈاؤن لوڈنگ کس طرح سے کی جاتی ہے۔ یہ 100% ہو گیا، تو دوبارہ میں آپ کو اس کا میتھڈ بتاتا ہوں۔ دوبارہ جائیں گے انٹر کے اندر، کاپی میں جائیں گے، تو اب آپ نے کرنا ہے اسے ڈاؤن لوڈ۔ پہلے آپ نے اپلوڈ کیا تھا، تو یہ اپ ڈاؤن ایرو کی ہے۔ تو جب میں ڈاؤن کی ایرو کی پریس کروں گا تو ڈی ایل اے لکھا ہوا آ گیا ہے۔ ڈی ایل کا مطلب ہے ڈاؤن لوڈ۔ تو اب آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کی آپشن سلیکٹ کر کے آپ کریں گے انٹر، اور یہ دیکھیں یہ ڈیٹا کی ڈاؤن لوڈنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ جب یہ 100% ہو جائے گا تو سارے پیرامیٹرز جو ہیں وہ اس کے اندر کاپی ہو جائیں گے۔ تو یہ دیکھیں ناظرین، یہ کمپلیٹ ڈاؤن لوڈنگ ہو چکی ہے۔ تو اس کے بعد اس کو دوبارہ ہم ریموٹ پہ شفٹ کر دیں گے، اور یہ دیکھیں یہ ریموٹ کی آپشن یہاں پہ آ چکی ہے۔ تو ناظرین، اس طرح سے ہم جو وی ایف ڈی ہے اے بی پی کا، اس کے اندر جو ہے اپلوڈنگ اور ڈاؤن لوڈنگ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، تھینک یو سو مچ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔